زیڈ نیوز کے معزز سامعین کو السلام علیکم۔ دوستو، بابر اعظم کو ورلڈ کپ میں عمدہ کارکردگی کا صلہ مل گیا۔ ایسا کام ہو گیا کہ شائقین کرکٹ خوش ہو جائیں گے۔ دوستو، ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ دوستوں سے چھوٹی سی گزارش ہے، اگر آپ دوستوں نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو بالکل فری میں ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ میں گھنٹی کے بٹن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ دوستو، ویڈیو اچھی لگنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کریں اور ویڈیو کو لازمی سے شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ۔ دوستو، قومی کرکٹ ٹیم کے بیٹسمین بابر اعظم کو ورلڈ کپ میں عمدہ کارکردگی کا صلہ مل گیا۔ وہ آئی سی سی کی بیٹسمینوں کی رینکنگ میں تیسرے نمبر پر آگے۔ دوستو، آئی سی سی نے ایک روزہ کرکٹ کی نئی رینکنگ جاری کر دی۔ دوستو، اور بیٹسمینوں کی فہرست میں بھارتی کپتان وراٹ کوہلی کا پہلا، روہت شرما دوسرے نمبر پر موجود ہے۔ دوستو، جبکہ پاکستانی بابر اعظم تیسرے نمبر پر قبضہ جمانے میں کامیاب رہے۔ دوستو، ایکسپریس کے مطابق بابر اعظم نے ورلڈ کپ 2019 میں پاکستان کے لیے سب سے زیادہ رنز بنائے۔ دوستو، انہوں نے مجموعی طور پر 8 میچوں میں 67.7 کی اوسط سے 474 رن بنائے۔ دوستو، انہوں نے ورلڈ کپ میں 3 نف سینچریاں اور 1 سینچری بھی بنانے کا اعزاز حاصل کیا۔ دوستو، آئی سی سی رینکنگ میں جنوبی افریقہ کی کپتان فپ ڈپلیسی چوتھے نمبر پر موجود ہے۔ دوستو، بابر اعظم کے لیے کوئی اچھا سا جملہ ہمیں کومنٹ کریں۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، اور اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں اسی طرح کی مزیدار ویڈیو سب سے پہلے تو بالکل فری میں ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں گھنٹی کے بٹن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔